الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس، إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم جزاك الله ما شاء الله ما شاء الله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 25ویں شب ہے ممکنہ شب قدر ہے طاق رات ہے ماہ رمضان کی وہ مبارک رات ہے کہ جس میں شب قدر کو اہل ایمان تلاش کیا کرتے ہیں اور ایسی رات میں سورہ رحمان کی تلاوت سننا انتہائی ہمارے لیے خوشبختی کی بات ہے قاری محمد سلمان میمن صاحب سورہ رحمان کی تلاوت کی سعادت حاصل کر رہے تھے یہ مکی سورہ مبارکہ ہے اور اس میں 31 ٹائم 31 مرتبہ اللہ رب کریم نے ارشاد فرمایا فبئی آلائی ربکما تکذبان کہ اے گروہ جن و انس تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے اس اعتبار سے اس سورہ مبارکہ کی اہمیت بھی سامنے آتی ہے حضرت علی ابن ابی طالب کرم اللہ وجہ الکریم سے مروی ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر چیز کی کوئی نہ کوئی زینت ہے حسن ہے اور قرآن کریم کا حسن اور زینت جو ہے وہ سورہ رحمان ہے اسی لیے سورہ رحمان کو سورہ رحمت بھی کہا گیا سورہ نعمت بھی کہا گیا عروس القرآن بھی کہا گیا کئی نام اس میں چونکہ اللہ کی بیش بہا نعمتوں کا اس سورہ مبارکہ میں ذکر آتا ہے آج طاق رات کے موقع پر ممکنہ شب قدر کے موقع پر اس محفل کو ARYQTV نے سجایا ہے اور شان لیلۃ القدر کے عنوان کے ساتھ انشاءاللہ یہ محفل جاری و ساری رہے گی اور انشاءاللہ ہمارے جو سناخواں حضرات ہیں وہ اپنی عقیدتیں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے رہیں گے ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان جس سے جگر لالہ میں ٹھنڈک ہو وہ شبنم دریاؤں کے دل جس سے دہل جھائیں وہ طوفان یہ بات کسی کو نہیں معلوم کہ مومن یہ بات کسی کو نہیں
معلوم کہ مومن قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن، قاری نظر آتا ہے حقیقت میں ہے قرآن، ہر لحظہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان۔ ملک ممتاز و معروف نعت خواں برادران جناب انور ابراہیم اور اشفاق ابراہیم سے گزارش کروں گا کہ اپنی عقیدتیں سرکار علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ جلدی آ جائیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محبت سے اور بلند آواز سے مل کر آقا کریم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ بلند آواز سے پیش کر لیجئے، پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ محترم جناب عامر فیاضی صاحب نے اعلی حضرت کے کلام کے لیے حکم دیا ہے، پیش کرنے کی شہادت حاصل کرتے ہیں۔ کہ تم ہی فرش سے عرش پر جانے والے، سبحان اللہ، تم ہی فرش سے عرش پر جانے والے، تم ہی نعمتیں حق سے دلوانے والے، اور تیرے آگے سب ہاتھ پھیلانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، اور سواری سے اپنی تو جس دم اترنا، مدینے کے زائر ذرا تو سنبھلنا، کیونکہ یہاں تھا میرے مصطفیٰ کا گزرنا، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے، ارے سر کا موقع ہے او جانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ مگر میں مدینے کی عظمت کے صدقے، کیونکہ اسے تو ہے نسبت میرے مصطفیٰ سے، مدینے کے کھیت خدا تجھ کو والے، غریب و فقیر
بسے گا اور منافق جہنم میں جا کر جلے گا اور جو عاشق ہے وہ تو ہمیشہ کہے گا رہے گا یوں ہی ان کا جل جا تیرا کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم تا تیرا اور ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا تو کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا کہ واہ کیا جود و کرم ہے شہِ بطحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا یہ رشتہ ہے بحال اور یہی طفلی و جوانی کے گزارے مہو سال ارے اب بڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں در سے نہ ٹال کیونکہ تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر نہ ڈال تیرے ٹکڑوں سے بلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا جھکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا کلام اعلی حضرت پیش کر رہے تھے تضمین کے ساتھ اور بے شک یہ وہ در ہے کہ جہاں اگر ابو بکر آ جائیں تو صدیق اکبر بن کر جاتے ہیں یہ وہ در ہے کہ عمر فاروق آ جائیں تو فاروق اعظم بن جاتے ہیں یہ وہ در ہے کہ جہاں عثمان آ جائیں تو ذوالنورین ہو جاتے ہیں یہ وہ در ہے کہ جہاں مولا علی نظر آتے ہیں آپ وہاں باب العلم نظر آتے ہیں فاتح خیبر نظر آتے ہیں یہ وہ در ہے کہ جہاں دل نہیں توڑے جاتے واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتھا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا غوث ہے آج کی اس خصوصی محفل میں خصوصی خطاب صاحبزادہ والا شان حضرت حسان حسیب الرحمن صاحب کا انشاءاللہ ہوگا اور کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ
ایسی عظیم شخصیت کے جو عالمی مبلغ اسلام بھی ہیں، سفیر عاشق رسول بھی ہیں، عشق رسول بھی ہیں، انشاءاللہ تشریف لائیں گے اور خصوصی خطاب فرمائیں گے آج کی اس محفل میں. میں التماس گزار ہوں محترم جناب ارشاد انجم قریشی صاحب سے کہ بارگاہ ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی عقیدت نظر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خودی کسے نہالا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. خودی کسے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں، دل مانگ دیا اور دیا دامن نے ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے ایمان ملا
سے بر بر کے دیا محروم کبھی ماشاءاللہ. ممکنہ شب قدر 25ویں شب کو یہ شان لیلۃ القدر کی محفل سجی ہوئی ہے, جس میں انشاءاللہ ممتاز ثنا خاں بارگاہ ختمی مرتبت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اپنی عقیدت نظر کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. یہ وہ رات ہے کہ جس رات علماء حضرات لکھتے ہیں کہ اللہ رب کریم آسمان دنیا پر اپنی تجلی فرماتا ہے اپنی شان کے مطابق, اور ندائے غیبی ہوتی ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا رزق کا کہ جسے رزق دیا جائے, ہے کوئی مانگنے والا صحت کا کہ اسے صحت عطا فرمائی جائے, ہے کوئی مانگنے والا اپنے لیے مغفرت کا کہ اللہ رب کریم اس کی مغفرت فرمائے. اور یہ سلسلہ طلوع فجر تک جاری رہتا ہے. آج وہ مبارک رات ہے, مانگ لو مانگ لو, چشم تر مانگ لو, درد دل اور حسن نظر مانگ لو, کملی والے کی نگری میں گھر مانگ لو. مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے, مانگنے کا مزہ آج کی رات ہے. ابر رحمت ہیں محفل پہ چھائے ہوئے, آسمان سے ملائک ہیں آئے ہوئے, خود محمد ہیں تشریف لائے ہوئے, کس قدر جاں فضا آج کی رات ہے. آج کی اس مبارک رات میں میں خاور نقشبندی سے گزارش کروں گا کہ اپنی عقیدتیں آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. آپ سب کثرت کے ساتھ آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدایت درود پیش کریں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا مولانا محمد صلی اللہ نبینا صلی علی محمد. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان. میں محتاج ہوں, سبحان اللہ, ایک نگاہ کرم کا, تمہارے کرم پر میری زندگی ہے, مدینے کے والی دعا عالم کے داتا, میری بھی نظر سوئے طیبہ لگی ہے, میں محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تمہارے ہی ٹکڑا میں میرا گزارا, تمہارے ہی دربار کا ہوں میں منگتا, آقا تمہارے ہی ٹکڑا میں میرا گزارا, تمہارے ہی دربار جو تم سے نہ مانگوں تو پھر کس سے مانگوں, جو تم سے نہ مانگوں تو پھر کس سے مانگوں, تمہارا تو سارا کھرا نہ سکی ہے, جو تم سے نہ مانگوں تو پھر کس سے مانگوں, تمہارا تو سارا کھرا نہ سکی ہے, میں محتاج ہوں ایک نگاہ
کرم کا اللہ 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 ہے وادی احمد بے خالق کی رحمت مسلم ہے بیت المقدس کی عظمت مگر قلب مضطر کو ہے جس کی حاجت مگر قلب مضطر کو ہے جس کی حاجت وہ سلطان طیبہ تمہاری گلی ہے میں محتاج ہوں ایک نگاہ کرم کا یہاں رہ کے جینا مرنے سے بدتر وہاں جا کے مرنا جینے سے بہتر میسر جو ہو ان کے قدموں میں رہ کر وہی زندگی اصل میں زندگی ہے مدینے کے والی دو عالم کے داتا میری بھی نظر ایک نگاہ کرم کا سبحان اللہ ہزاروں کی مرخوا طیبہ میں جا کر شب و روز پیتے حرفوں کے ساگر نہیں کوئی جا ہے تشنا سکندر یہ ساقی یہ کوثر کی دریا دلی ہے میں محتاج ہوں ایک نگاہ ہے کرم کا سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک کلام ہے میرے آقا آؤ کی مدت ہوئی ہے, یہ کلام پیش کریں گے ہمارے چاروں ثنا خاں جو تشریف فرمائے, ثقلین رشید, دانیال اور ماسٹر سمیر اور علی شبیر مل کر کے کلام. سبحان اللہ. دل و نگاہ کی دنیا جا رہا ہوں
बात की हुई है मुझसा भी गुनाहगार गुजर जाएगा क्योंकि मेरे लिए मेरे आका ने बात की हुई है मेरे रजा वजद करते गुजरिए क्योंकि तेरे लिए तेरे आका मेरे आका ने बात की हुई है दोजख में जाएगा क्योंकि मेरे लिए मेरे आका ने बात की हुई है मेरे लिए मेरे आका ने बात की के साए में सर उठा के चले नसीर उनके सिवा कौन है रसूल ऐसा जो बख्शवान पे आए तो बख्शवा के चले जब सैयद वरा के चले लिवाए हमद के साए में सर उठा के चले नसीर उनके सिवा कौन है रसूल ऐसा जो बख्शवा पे आए तो बख्शवा के चले मेरे लिए मेरे आका ने बात की कहेंगे और नबी इज़हबू इला गैरी कहेंगे और नबी इज़हबू इला गैरी मेरे हुजूर के लब पर अनालहा होगा क्योंकि मेरे लिए मेरे आका ने बात की
وہی جن کو بلائے میرے آقا ہر ایک کو محفل میں بلایا نہیں جاتا کہیں